کہ انہوں نے اس حدیث کو صحیح کہا حافظ حافظ ابن تیمیہ نے پہلے اس پر سوالات اٹھائے ہیں اور اس کے بعد علامہ البانی نے اپنی کتاب توسل کے اندر انہی کو حافظ ابن تیمیہ کا نام لیے بغیر ان کو ذکر کر دیا ہے سب سے پہلے جو شبہ حافظ ابن تیمیہ نے یہاں چھیڑا ہے حالانکہ حافظ ابن تیمیہ قائدہ جلیلہ پورا پوری کتاب میں یہ لکھ رہے ہیں کہ زندہ ہو ذات تب بھی وسیلہ جائز نہیں اور جب دنیا سے چلا جائے تو تب بھی اس کی ذات کا وسیلہ جائز نہیں وہ دونوں سے انکار کر رہے ہیں اور جب یہ حدیث العامہ کا ذکر آیا تو ایک نئی بحث چھیڑ دی کہتے ہیں کہ اگر صحابہ اکرام ردوان اللہ علی مجمعین حضور علیہ السلام والسلام کی ذات کا وسیلہ مانتے ہوتے یہاں پر اس نے انہوں نے ایک بات چھیڑی تو وہ حضور علیہ السلام والسلام کی قبر مبارک کا وسیلہ پیش کرتے حضور کی ذات کا وسیلہ پیش کرتے اس کا جواب تو میں آگے چل کر دوں گا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کہ ایک چیز کو چھوڑنا اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ بندہ اس کو مانتا نہیں یہ درست نہیں ہے حضور علیہ السلام والسلام نے اپنی ذات کا وسیلہ ان کو بتایا تھا اور انہوں نے ذات کا وسیلہ پیش کیا دوسرا انہوں نے جو اس کے اوپر یہ اعتراض کیا وہ کہتے ہیں کہ اس دعا کے اندر یہ الفاظ ہیں کہ اس نے کہا اللہم شف نبی کفی کہ یا اللہ میرے بارے میں اپنے نبی کی دعا کو قبول فرما یا حفظ تیمیہ اس کے اوپر سوال کھڑا کرتے ہیں وہ کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس آندے نے خود دعا کی نہیں حالانکہ پورے حدیث کے ٹیکسٹ میں ہے حضرت عثمان بن حنیف جو ہیں وہ فرماتے ہیں اس نے وضو کیا دعا مانگی اور وہ ہمارے پاس جو نبینہ تھا وہ بینا ہو کر آ گیا وہ کیا اس نے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں لگتا ہے کہ اس نے حضور علیہ السلام نے اس کے لیے دعا کی تھی اور اللہ نے اس کی نظر کو لٹا دیا تھا تو گویا دعا مصطفیٰ وہاں تھی ذات دعائے مصطفیٰ کا وسیلہ تھا ذات مصطفیٰ کا وہاں وسیلہ نہ تھا سبحان اللہ کیونکہ حدیث کے کی آخر میں یہ آتا ہے کہ اللہ یا اللہ ان کی دعا کو میرے حق میں قبول فرما اور یہی بات علامہ البانی نے توصل میں ذکر کر کے کہتے ہیں وہ اپنا بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں میں شام میں تھا اور کچھ لوگ وسیلہ ماننے والے میرے پاس آتے آئے اور فلاں شام کے شہر کے علماء نے اس مسئلے کو اٹھایا ان کا اشارہ جو ہے وہ علامہ شیخ اس گماری رحمت اللہ علیہ کی طرف تھا کہ انہوں نے ایسے اس کو کہا تو وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ واقعہ بیان کیا کہ وہ نبینا تو کہہ رہا ہے کہ حضور کی دعا کو قبول میرے حق میں فرما تو یوں لگتا تھا جیسے وہاں ہے ہی کوئی نہیں وہ خاموش ہو گئے میری اتنی بڑی دلیل ہے یہ تو وہ اپنے آپ کو شاباش دے رہے ہیں اور بڑی اس کے پہ کر رہے ہیں لیکن ان کا دھیان اس طرف نہیں گیا نہ علامہ ابن تیمیہ کا گیا اور نہ علامہ البانی کا گیا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ تو اس دعا کو قبول فرما جو تیرے نبی کی دعا ہے تو اب کس دعا کا وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو دعا مصطفیٰ علیہ صلاح نے ان کو بتائی ہے یا اللہ یہ تیرے نبی کے الفاظ ہیں جو اس نے مجھے بتائے ہیں تو اس دعا کو قبول کر جو تیری زبان مصطفیٰ سے نکلی ہے جو تیرے محبوب کی زبان سے دعا نکلی ہے اس دعا کو قبول فرما وہ تو حضرت عثمان بن ہُنہ جس کا ذکر کر رہے ہیں وہ تو وہ الفاظ ہیں اور جب حضور نے ان کو دعا ارشاد فرمائی تھی اور فرمایا تھا کہ تو یوں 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 دعا کر اور یہ دعا پڑھ تو جب یہ آپ آقا ارشاد فرما رہے تھے تو دعا بھی تو فرما رہے تھے نا وہ زبان اسی زبان سے تو نکل رہی تھی اب جب وہ نبینا آدمی وہ دعا کر رہا تھا تو وہ کہنے کا اس کا مقصد یہ تھا کہ یا اللہ وہ جو دعا بتاتے وقت تیری مصطفیٰ کی زبان سے الفاظ نکلے ہیں اور انہوں نے وہ دعا کے الفاظ مجھے ارشاد فرمائے ہیں اب جو میں ان کے وسیلے سے یہ دعا کر رہا ہوں تو ان کی دعا کو قبول فرما سبحان اللہ تو یہاں تو وسیلہ ثابت ہو رہا ہے اور آفیس صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہاں لگتا ہے کہ اس نے حضور کے وسیلے سے دعا نہیں کی شاید حضور نے اس کے لیے دعا کی تھی اور حضور علیہ السلام والسلام کی بس دعا انہوں نے پڑھ لی سبحان اللہ کتنی ضعیف قسم کا اور بےتکا اور نکمہ قسم کا جواب ہے جو یہ دے رہے ہیں حالانکہ تمام محدثین کہہ رہے ہیں اس نے حضور کے وسیلے سے دعا کی اور لوگوں آج بھی حضور کے وسیلے سے یہ دعا کرنی جائز ہے یہ شکانی بھی کہہ رہے ہیں ابن خزیمہ بھی کہہ رہے ہیں ابن ماجہ بھی کہہ رہے ہیں علامہ زہبی بھی کہہ رہے ہیں تمام محدثین یہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے حضور کے وسیلے سے دعا کی تھی کہ یا اللہ ان کے وسیلے سے جو تیرے نبی رحمۃ علمین ہیں ان کی دعا کو میرے حق میں قبول فرما سبحان اللہ دوسری جو اعتراض ہے وہ علامہ ابن تیمیہ نے بھی کیا اور علامہ البانی نے بھی اس کا اس شبے کا اظہار کیا بغیر نام لیے ان کے اور یہ بڑی عجیب بات ہے دونوں صاحبان نے بڑے اہل علم تھے ہم مانتے ہیں کہ انہوں نے بڑا کام کیا ہے لیکن اس کام کا کیا فائدہ جس کام کے اندر محبت مصطفیٰ نہ ہو ذکر مصطفیٰ نہ ہو تذکرہ مصطفیٰ نہ ہو اور اس کام کا رخ مدینہ کی طرف نہ جا رہا ہو اس کام کا کیا فائدہ دوسرا اعتراض وہ کرتے ہیں اور جب میں یہ میں نے ان کا یہ کال پڑھا دونوں احباب کا تو یقین جانیں میں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر کہہ رہا ہوں میں نے بار بار اس کو پڑھا اور بہت ہی اس پہ غور کرتا رہا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں وہ دونوں صاحب کیا کہہ رہے ہیں وہ کہتے ہیں اگر اس حضور کے وسیلے سے دعا کرنے سے کسی کی بصارت واپس آ سکتی ہے نبینا بینا ہو سکتا ہے تو پھر تو یوں ہونا چاہیے کہ آج بھی اگر کوئی نبینا حضور کے وسیلے سے دعا کرے تو اس کی بصیرت واپس آ جانی چاہیے وہ نبینے کو بینا ہو جانا چاہیے اور آگے انہوں نے غضب کیا ہے لکھ کر وہ کہتے ہیں ہم کائنات کے اندر پوری دنیا میں کسی ایک نبینے کو نہیں جانتے کہ اس نے حضور کے وسیلے سے دعا کی ہو اور اس کی نظر واپس آ گئی ہو تو جب یہ دعا کام ہی نہیں کر رہی تو وسیلے والی دعا کرنے کا فائدہ ہی آ کر کیا ہے نعوذ باللہ استغفر اللہ العظیم یہ ان کا اتراز ہے اب پہلی میں جو بات اس اس آپ سمجھ گئے کہ میں کیوں سوچتا رہا میں سوچتا یہ رہا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کبھی کوئی وسیق کوئی اس دعا کے کرنے سے کبھی کوئی نبینا جو ہے اس کی نظر درست نہیں ہوئی امام ترمزی کہہ رہے ہیں درست ہو گئی امام احمد کہہ رہے ہیں درست ہو گئی خود ابن وہ کہہ رہے ہیں قائدہ جلیلہ کے اندر وہ حدیث علامہ عثمان بن عناف کہہ رہے ہیں وہ حضور کے سیابی کی نظر درست ہو گئی تو وہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ ہم دنیا میں کسی کو جانتے نہیں اور جو اگلی بات ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ ہمارے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ علم غیب ہے اللہ نے ان کو اتنا علم عطا فرمایا کہ وہ پوری کائنات کو جانتے ہیں تو پھر ہمارا حشر کیا جاتا ہے کہ تمہارا جنازہ جائز نہیں ہے کہ تم کہہ رہے ہو کہ ساری دنیا کا حضور کو علم ہے تمہارا مسلمانوں کے قبروں میں دفن ہونا جائز نہیں ہے کہ تم یہ کہہ رہے ہو کہ حضور کو ساری جہان کا علم ہے سبحان اللہ اگر حضور کو مانا جائے کہ جہان کا علم ہے تو ہمارا جنازہ جائز نہیں ہمارا قبرستان میں دفن ہونا جائز نہیں ہم مشرق ہو گئے نکاح ٹوٹ گئے جو کچھ آیا وہ کہہ دیئے اگر حضور کو سارے جہان کا علم نہیں تو جناب ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ آپ کو سارے جہان کا کیسے علم ہے کہ نبینوں نے یہ دعا مانگی ہے اور ان کی بصیرت واپس نہیں آئی اور وسیلے سے دعا مانگنے سے اللہ تعالی نے ان کی نظر کو نہیں لٹایا تو تمہارے پاس سارے جہان کا علم کہاں سے آ گیا ہے اگر علم مصطفیٰ جہان کا ماننا شرک ہے تو آپ کا علم سارے جہان کا ماننا کس طرح سے ایمان ہو گیا لیکن ان کے فالوار ان کے علم کو اس بات کو نہ شرک کہتے ہیں نہ بدت کہتے ہیں نہ حرام کہتے ہیں فرماتے ہیں جو شیخ نے کہا وہ حق ہے وہ حق ہے وہ حق ہے کیسے ان کو پتا ہے کہ پورے جہان میں اس کا جو ہے وہ کسی نبی نے کی درست ہے نظر نہیں ہوئی ہزاروں نبی نے ایسے ہیں کہ جب انہوں نے وسیلے سے دعا کی تو ان کی نظریں واپس آ گئیں اور حضور علیہ السلام والسلام کے جو نبینا آیا تھا اس کی تو واپس ہے وہ تو حدیث میں ہے تو کس طرح سے انکار ہو سکتا ہے تو آپ نے دیکھا کہ کتنا ضعیف اور کتنا نکمہ قسم کا یہ سوال ہے جو حدیث العامہ کے اوپر اٹھایا گیا اور ماننے والے بلا سوچے سمجھے اس کو آگے کتابوں میں نقل کرتے جا رہے ہیں اور مانتے چلے جا رہے ہیں اور دوسری بات یہاں جو آپ کے میں ذہن میں لانا چاہتا ہوں دوسرا اس کے اوپر سوال یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں جو وسیلے سے دعا مانگے ہو نبینا تو بینا نہیں ہوتا اور نہ کوئی ہوا ہے یہ ان کا دعویٰ ہے لیکن اس کتاب کے اندر انہوں نے یہ ذکر کیا ہے کہ وسیلہ کا پیش کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کے حضور ایمان کا وسیلہ عمل سالے کا وسیلہ اللہ تعالیٰ کے اسماء کا وسیلہ اس کی رحمت کا وسیلہ یہ وسیلے ماننے چاہیے تو اب یہ سوال ہے کہ کتنے نے دنیا میں ایسے بھی تو ہیں نا کہ جنہوں نے اللہ کے اسما کا وسیلہ بھی پیش کیا مگر وہ بینہ نہیں ہوئے عمل کا وسیلہ پیش کیا مگر بینہ نہیں ہوئے اور انہوں نے ایمان کا وسیلہ پیش کیا نبینہ وہ نبینہ تھے بینا نہیں ہوئے ہم ہزاروں نبینوں کو اس وقت دنیا میں جانتے ہیں جو دن رات اللہ تعالیٰ کے اسماء کا کعبے میں جا کر دعا کرتے ہیں حتیم میں کھڑے ہو کر دعا کر رہے ہیں کعبے میں اللہ کے نام اسماع صفات سب کا وسیلہ پیش کر رہے ہیں مگر ان کی دعائیں قبول نہیں ہو رہی وہ بینا نہیں ہو رہے تو کیا آپ اس کا معنی یہ لے لیں گے کہ جس طرح سے ذات مصطفیٰ کا وسیلہ کام نہیں کرتا بقول آپ کے اسی طرح نہ اللہ تعالیٰ کے اسماء کا وسیلہ کام کرتا ہے نہ اس کی رحمت کا وسیلہ کام کرتا ہے نہ عمل کا نہ ایمان کا وسیلہ کام کرتا ہے نہ باللہ من ذالک استغفر اللہ العظیم اگر یہ سوال حدیث العامہ کی اوپر اٹھتا ہے تو یہ سوال اللہ تعالیٰ کی اسما اور اس کی اس کی رحمت کے اور عمل صالح اور ایمان کے وسیلے سے جب دعا کرتے ہیں یہ تو سوال وہاں بھی اٹھتا ہے تو یہ دوا کیسے کر دیا یہ ہیں وہ اعتراضات جو میں نے آپ کو آپ سے وعدہ کیا تھا کہ ابھی میں آپ کے سامنے ان اطراضات کو لاتا ہوں جو اس عدیث عامہ کی اوپر آئے ہیں لیکن پھر میں ایک بار پلٹ کے دوبارہ کہتا ہوں کہ ذات کا وسیلہ جائز ہے حضور کے بچپن میں ذات کا وسیلہ دیا وہ ہو گیا وب یاد و بِوَجْهِهِ غمام ہی امام بخاری لکھتے ہیں ابو طالب حضرت ابو طالب نے فرمایا وہ خوبصورت چہرے والے تیرے چہرے سے تو بادلوں کو بلائیں تو وہ آ جاتے ہیں اور بارشیں ہو جاتی ہیں یہ حضرت امام بخاری لکھ رہے ہیں اور شیخ نجدی نے وہ لکھا کہ یہ قصیدہ حضرت ابو طالب نے بچپن میں لکھا اور وہ تفلن علی سس کا بھی صلی اللہ علیہ وسلم تفلن اور حضور نے خود دعا فرمایا اے عثمان بن ہنائے فرماتے ہیں کہ تو یہ دعا کر اللہ ایسا لو کا واطا واتاجََََََََََہ واتا واطاوجہ واتا واتا علی کا نبی کا محمد نبی الرحمہ یا اللہ میں سے نبی رحمت کے وسیلے سے سوال کرتا ہوں حضور خود دعا سکھلائیں اور ابھی بھی وہ ذات کی بات نہ ہو اور تمام محدثین اس کو کہیں یہ دعا اس وسیع اس کے لیے نہیں ہے یہ قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے ہے اور قیامت تک کے مسلمان آج بھی ذات مصطفیٰ کے وسیلے سے اسی طرح دعا مانگ سکتے ہیں جیسے انہوں نے مانگی کیونکہ محدثین نے یہ باب ہمارے لیے باندھا ہے قاضی شوق شوکان... قاضی نے یہ باب ہمارے لیے باندھا ہے